अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो ज़रा थोड़ा मैं कम टाइम पीरियड का रखूँगी और 3 खबरें मैं मेन आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि मेरे बहुत सारे फॉलोअर्स कह रहे हैं कि आप जो 19-20 मिनट का वीडियो बना रही हैं तो कोशिश करें थोड़ा छोटा वीडियो बनाएं और ज़्यादा वीडियोज़ अपलोड कर दें। तो जनाब आली, ये जो 3 पॉइंट्स मैंने आज आपके साथ शेयर करने हैं, इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आज का बजट जो पेश हुआ है, वो मैंने आपके सामने रखना है। उसके कुछ नकात मैंने आपके सामने रखने हैं, लेकिन अगर पहले ही मैं बजट आपको बता दूंगी तो आप थोड़े से बोर हो जाएंगे। और दूसरे नंबर पर जो सबसे इंपॉर्टेंट खबर है, जो सबसे पहले मैंने आपको बतानी है, वो जनरल बाजवा के हवाले से है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, कुछ दिन पहले उनका एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, जिसमें वो अपनी मिसेस के साथ और मिसेस उनके गोडे के ऊपर यानी गुट्टे के ऊपर हाथ रख के बैठी हुई थी, और जनरल बाजवा जो है वो अपनी मिसेस का पर्स लेकर जगह जगह घूम रहे थे। और फिर आप लोगों ने देखा कि अचानक वो एक सीढ़ियाँ सामने पड़ी थी, तो उसके ऊपर वो बैठ गए। तो फिर आपने देखा कि एक शख्स उनके पास आता है, वो पश्तो में आकर उनको गालियाँ देता है। और फिर उस वीडियो की हकीकत ये निकली थी कि उस शख्स ने जो गालियाँ दी थी, वो बाद में कुछ गालियाँ उसने एडिट की थी। मगर अब वो शख्स फाइनली गिरफ्तार हो गया है। उस शख्स की क्या डिटेल्स निकली हैं जो अभी तक मेरे तक इन्फॉर्मेशन पहुंची है, तो सबसे पहले मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। और साथ ही साथ मैं आपको तीसरे नंबर पर जो खबर देना चाहती हूँ वो है जनाब अली उस खातून के हवाले से, जो आपको याद होगा वो मोर वाला पकड़ा गया, हाशिर पकड़ा गया और भी सारे पकड़े गए। लेकिन अभी तक जो है ना, 2 खवातीन अभी तक मफरूर हैं, जिसमें एक तैयबा राजा हैं, वो अभी तक मफरूर हैं अपने ख़ानदान समेत। और ये जो खातून आप नज़र आ रही हैं स्क्रीन के ऊपर, ये जनाब अली अपने पूरे ख़ानदान के साथ जो हैं ये मफरूर हैं। और इनके बारे में क्या बताया जा रहा है कि ये कौन निकली हैं, इनके बारे में भी तफसीलात आपको दूंगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं। सबसे पहले जनरल बाजवा के हवाले से बात कर लेते हैं कि आपको पता है कि फ्रांस के अंदर वो अपनी मिसेस के साथ थे, जब उनके साथ एक शख्स आता है, उनका वीडियो उनकी कॉन्सेंट के बगैर बनाता है। तो मैं आपको बता दूं कि जो अब्रॉड यानी जो बाहर के ममालिक होते हैं, वहाँ पर ऐसे रूल्स हैं बने हुए कि उस वक्त अगर आप रूल को तोड़ भी देते हो तो बाद में आपको उसका जवाबदेह होना ही पड़ता है। तो फिर होता क्या है जनाब आली के, मेरे मुर्गों को आप माजरत के साथ, क्योंकि मैं अक्सर सहरी के वक्त सुबह के टाइम जो है वो वीडियोस बना रही होती हूँ, तो मेरे मुर्गे बहुत बोलते हैं, इनको आप बहरहाल इग्नोर कीजिए। हाँ जी। तो मैं ये बात बताना चाहती हूँ कि जब वो वीडियो मैंने देखा तो पहले तो मैं शॉक्ड हो गई, क्योंकि मैं ये कहती हूँ कि आपका चाहे किसी के साथ कितना भी इख्तलाफ हो, लेकिन इट डजेंट मीन कि आप किसी को किसी चौराहे पे देख रहे हो, किसी को सड़क पे देख रहे हो, किसी को रेस्टोरेंट पे देख रहे हो, किसी को फैमिली के साथ देख रहे हो, वहीं पे उसको जलील कर दो। ये बात ठीक नहीं है। दूसरे नंबर पे जो सबसे मुझे अहम बात लगी वो ये लगी कि जनरल बाजवा इतनी बड़ी फौज के मालिक रहे हैं, करता धरता रहे हैं, पूरे मुल्क को चलाते रहे हैं। एक शख्स आकर किस तरह से उनको बेइज्जत करके जा सकता है और वो कोई इकदाम नहीं उठाते। तीसरे नंबर पे जो बात उस वक्त मेरे जहन में आई वो ये थी कि अगर एक शख्स जो है वो इतना निडर है कि वो आता है और आके उनके सामने कैमरा ऑन करके उनकी और उनकी अहलिया की वीडियो बनाना शुरू कर देता है, तो जनरल बाजवा उसको बस इतनी सी धमकी देते हैं कि मैं पुलिस को बुला लूंगा। फिर वो पुलिस को बुलाते भी नहीं। तो उन्होंने क्यों पुलिस को नहीं बुलाया? उनको बुलाना चाहिए था, क्योंकि ये उनका राइट था कि कोई शख्स जो है वो इस तरह से मुदाखलत नहीं कर सकता। और दूसरे नंबर पर जो सबसे मुझे इंपॉर्टेंट बात लगी, जो हैरान कुन थी, वो ये थी कि जनरल बाजवा जो हैं, जनरल रिटायर्ड बाजवा, उनके हाथ में भी मोबाइल था। अगर सामने वाला शख्स उनकी वीडियो बना रहा था तो वो भी अपना कैमरा ऑन करके उसकी शक्ल दिखा सकते थे। लेकिन बहरहाल उस मनहूस की शक्ल मैं ही आपको दिखा देती हूँ। जनाब अली, ये शख्स आपको नज़र आ रहा है। इसके बारे में जो अभी तक की तफसीलात हैं वो 80% कन्फर्म्ड है, 20% के चांसेस हैं कि गलत हो सकती है, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन मुझ तक पहुँची है मैं एज इट इज़ आप तक पहुँचा रही हूँ। अच्छा जी, अब पता ये चला है कि ये जो शख्स है ना, इसका नाम है जी शाहिद। और ये जो शख्स है ये पाकिस्तानी नहीं है, ये शख्स अफ़गानी है। इसका ताल्लुक वाकई अफ़गानिस्तान से निकला है। और इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये मुहाजिरों के वीज़े पर बाहर गया हुआ है। अफ़गानिस्तान के अंदर ये किस इलाके का रहने वाला है, इसका ताल्लुक जो है वहाँ का नंगरहार करके कोई इलाका है, वहाँ से इसका ताल्लुक है। और बताया ये जा रहा है कि अब जो हमारे इदारे हैं उन्होंने जब राब्ता किया, और ख़ासतौर पे जो पाकिस्तानी एम्बेसी है, उन्होंने बताया कि इस तरह से जनाब अली बदतमीज़ी हुई है और इस तरह से ये सब कुछ हुआ है। तो इस शख्स को ना सिर्फ पकड़ लिया गया है, बल्कि बताया जा रहा है कि ये हिरासत में भी है, और सज़ा के तौर पे बताया जा रहा है कि इसको डिपोर्ट भी किया जा सकता है। और साथ ही साथ वहाँ की जो फ्रांस की करेंसी है उसके अकॉर्डिंगली इसको 12,000 जुर्माना भी हुआ है। तो ये जनाब आली इस शख्स की बात हो गई। अब हम चलते हैं जी कोर कमांडर हाउस के अंदर, जिस खातून ने ये सारी हरकत व सकनात की थी। आपको पता है एक मोर वाला था, मोर वाला तो पकड़ा हुआ है। ये जो खातून थी, इसने जो सबसे गलत काम किया था ना, वो इसने ये किया था कि इसने वहाँ पर उनकी फाइल्स चोरी की थी। और फाइल्स इसने जब चोरी की तो इससे जब पूछा गया था तो इसने क्या अल्फाज बोले थे, इसने बोला था कि जनाब बस हम भी गुमनाम है। जब उसे पूछा गया था आपका नाम क्या है, तो उसने कहा हम भी गुमनाम हैं।
اس کے بارے میں اگر میں آپ کو اہم تفصیلات دوں تو وہ یہ ہیں کہ کور کمانڈر ہاؤس سے جو اس نے اہم فائلیں چوری کی ہیں اس کے اندر بڑا حساس قسم کا ڈیٹا تھا، یہ اپنے ساتھ لے گئی ہے۔ جس دن سے ریڈز پڑ رہی، جس دن سے پولیس نے لوگوں کو گرفتار کرنا شروع کیا، اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جناب یہ اپنے پورے خاندان سمیت کہیں بھاگ چکی ہے، انڈر گراؤنڈ ہو چکی ہے۔ اب ٹویٹر کے اوپر جو ہے نا اس کا ویڈیو دوبارہ سے روٹیٹ ہو رہا ہے، طیبہ راجہ کا ویڈیو روٹیٹ ہو رہا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کیوں گرفتار نہیں کیا جا رہا۔ اور سب سے بڑھ کر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اطلاعات یہ ہیں کہ کچھ لوگ مبینہ طور پہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے امیدوار ہیں جی، راشد طفیل، ان کی بیٹی ہے۔ لیکن کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط بات ہے، یہ راشد طفیل صاحب کی بیٹی نہیں ہے۔ لیکن جیسے یہ گرفتار ہوگی اور اس کا بھی ابتدائی بیان آئے گا تو اس کے اکارڈنگلی پتہ چل جائے گا کہ جناب عالی یہ مہاشے صاحبہ جو ہیں یہ ابھی تک کیوں گرفتار نہیں ہو رہی، حسان نیازی بھی ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے۔ اور مزیدار بات جو ہے وہ اب چلتے ہیں جناب اگلی خبر کی طرف، جو کہ بجٹ کے لحاظ بجٹ کے بارے میں ہے۔ تو بجٹ کے بارے میں کچھ باتیں، کچھ پوائنٹس جو ہیں وہ آپ کو بتانا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کو اتنا کہتی ہوں کہ چاہے آپ کسی بھی پارٹی کے سپورٹر ہیں نا، یقین کریں، شکرانے کے نفل پڑے کہ ہمارا ملک جو ہے وہ ڈیفالٹ سے بچ گیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ یہ کہ جو لوگ مجھ پہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ جناب آپ تو پی ٹی آئی کو سپورٹ نہیں کر رہی ہیں، پی ایم ایل این کو سپورٹ کر رہی ہیں، تو دیکھیں میں مفتاح اسماعیل کو کیوں سپورٹ نہیں کر رہی۔ مفتاح اسماعیل اپنی جگہ بہت قابل انسان ہوں گے، لیکن اگر ملک کو اللہ کے بعد کسی نے ڈیفالٹ سے بچایا ہے تو وہ کون ہے؟ وہ اسحاق ڈار ہیں۔ اسحاق ڈار کے اوپر بہت تنقید ہو رہی تھی اور کہا جا رہا تھا کہ جب ملک خدا نہ خواستہ اللہ معاف کرے کہا جا رہا تھا کہ سری لنکا بن چکا ہے، بننے جا رہا ہے، تو اسحاق ڈار کیسے کہہ رہے ہیں کہ وہ آئی ایم ایف کے بغیر پروگرام چلا لیں گے؟ لیکن یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جن کو آپ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں، اور یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جن کے ساتھ انتہائی بدتمیزی کر کے ان کو یہاں سے نکال دیا گیا تھا۔ یہ وہی اسحاق ڈار ہیں جو آج، یعنی آپ سمجھ لیں کہ واقعی جس کو آپ کہتے ہیں نا دھرتی کا بیٹا، اگر آپ کہہ سکتے ہیں تو وہ اسحاق ڈار ہیں۔ ان کی قابلیت کے اوپر کسی دوسرے کو شک نہیں ہونا چاہیے، یہ میں آپ کو کنفرم بتا رہی ہوں۔ اچھا، باہر جو بجٹ پیش ہوا ہے 2023-2024، آپ یقین کریں میں قسمیاں کہتی ہوں اگر پی ٹی آئی یہ بجٹ پیش کرتی نا تو خدا نہ خواستہ اب تک وہ ڈیفالٹ ڈکلیئر کر چکے ہوتے، اور یا پھر وہ اتنا سخت قسم کا بجٹ پیش کرتے کہ کوئی ریلیف نہ دیتے اور حد سے زیادہ وہ ٹیکسز لگاتے اور یہ کہتے کہ آپ کو پتہ ہے ملک کے اوپر بہت ہی سختی آئی ہوئی ہے، اس لیے آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے۔ تو انہوں نے نہ گھبرانے والا بجٹ جو پیش کیا ہے اس کے اکارڈنگلی میں آپ کو چھوٹی چھوٹی چیدہ باتیں بتا دیتی ہوں کہ جناب جی 144 کھرب اور 60 ارب کا انہوں نے 2023 اور 2024 کا بجٹ پیش کیا ہے۔ جی ایس ٹی جو ہے وہ 12% سے 15% انہوں نے کر دیا ہے، کسی قسم کا کوئی نیا ٹیکس انہوں نے نہیں لگایا ہے۔ 25 سال میں وہ کہہ رہے ہیں اسحاق ڈار کہ سب سے زیادہ جو تنگ کیا ہے آج تک 25 سالوں میں وہ آئی ایم ایف نے اس سال میں کیا ہے، کیونکہ آئی ایم ایف کی امیدوں پہ پانی پھر گیا ہے۔ آئی ایم ایف چاہتا تھا کہ خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کرے، اسی لیے وہ اتنی زیادہ شرائط لگا رہے ہیں۔ اور تنخواہوں کے اندر اور پینشن کے اندر جو اضافہ ہوا ہے وہ 17% اضافہ ہوا ہے پینشنز کے اندر، تنخواہوں کے اندر 30 سے 35% کا اضافہ ہوا ہے، 1 سے 16% گریڈ کے جو لوگ ہیں ان کی 30% بڑھی ہے، اور جو اوپر کے گریڈ کے لوگ ہیں ان کی 35%، نیچے کے گریڈ کے لوگوں کی بڑھی ہے، اور اوپر کے گریڈ کے لوگوں کی جو ہے وہ 30% بڑھی ہے۔ انتخابات کے لیے جو رقم ہے وہ اسحاق ڈار نے کہا تقریباً 45 ارب کے قریب، وہ کہتے ہیں جی ہم نے مختص کر دیے ہیں۔ اچھی بات ہے، جن لوگوں کو کیڑا کاٹ رہا تھا کہ کیوں نہیں ابھی تک انتخابات ہو رہے، تو بڑی اچھی بات ہے کہ وہ بھی ہو جائیں گے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ سعودی عرب کے تعاون کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے ایک بزنس ویزا متعارف کیا ہے، جو بھی پاکستان کے اندر اب ڈالرز لے کر آئے گا اس کو یہ بزنس ویزا اور اس طرح کے ڈائمنڈ ویزاز جو ہیں وہ یعنی پاسپورٹس دیے جائیں گے تاکہ ملک کے اندر جو ہے وہ خوشحالی آئے، ترقی آئے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ انہوں نے جو سولر پینلز ہیں ان کے اوپر کسٹم ڈیوٹی جو ہے وہ ختم کر دی ہے۔ البتہ دودھ اور کچھ کھانے پینے کی چیزیں جو ہیں وہ مہنگی ضرور ہو سکتی ہیں، جو کہ نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن بات پھر وہی ہے کہ جو اس وقت ملک جن حالات سے گزر رہا ہے اس کے باوجود ایسے میں اس طرح کا بجٹ پیش کرنا ایک بہت بڑی یعنی بہادری کی بات ہے اور سلیوٹ ہے۔ اور میں یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا احسان ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کے اوپر کر دیا ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر میں آپ کو یہ بتا دوں جناب علی کہ کراچی کے اندر اس وقت بہت زیادہ خطرات ہیں، اور وہاں پر ہائپر جوائے نام کا بتایا جا رہا ہے کہ طوفان آنے والا ہے۔ دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے کیونکہ کراچی کے اندر بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ طوفان جو ہے جب آئے گا، خاص طور پہ یہ سمندری طوفان ہے، تو خدا نہ خواستہ یہ شہر کو تباہ کر سکتا ہے، اس لیے وہاں پر دفعہ 144 جو ہے وہ نافذ کی گئی ہے۔ مکران کے ساحل کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ یہ طوفان جو ہے وہ آ سکتا ہے، اور اس طوفان کے آنے کے بارے میں جو پریڈکشن کی گئی ہے وہ 13 سے 14 جون کے حساب سے کی گئی ہے، اور 13-14 جون کو پورے پاکستان کے اندر بہت تیز ہوائیں چل سکتی ہیں، آندھیاں چل سکتی ہیں۔ لہٰذا آپ تمام لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے
کہ استغفار جتنی زیادہ پڑھ سکتے ہیں آپ پڑھیں. تو ذرا باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ یہ جو بجٹ پیش ہوا ہے اس کے بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے, اور بتائیے کہ آپ اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہیں جو گرفتار ہوا ہے, یہ جو جنرل باجوہ کے ساتھ بدتمیزی کر رہا تھا, اور یہ جو خاتون ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ پی ٹی آئی کے ایم این اے کی بیٹی ہیں, ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے, اور یہ جو طوفان آنے والا ہے یہ کس چیز کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے. یہ ہمارے لیے جو ہے نا عبرت کا مقام ہے کہ پہلے سے سیکھو. استغفار جو ہے نا ہر چیز کو یقین مانے کے ختم کر دیتی ہے, ہر بلا کو ٹال دیتی ہے, صدقہ اور استغفار. تو یہ کرنا شروع کر دیں. اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.